5 दिसंबर 1945 दोपहर के तकरीबन 2 बजे फ्लोरिडा के फोर्ट लॉडरडेल नेवल एयर स्टेशन पर हर चीज़ मामूल के मुताबिक थी। मौसम साफ था और अमेरिकी बहरिया के 5 TMB एवेंजर बम्बार त्यारे रनवे पर तैयार खड़े थे। ये कोई जंगी मिशन नहीं था बल्कि एक मामूल की तरबियती परवाज़ थी, जैसे सैकड़ों बार पहले भी अंजाम दिया जा चुका था। इन 5 तैयारों की क़यादत एक तजर्बाकार पायलट लेफ्टिनेंट चार्ल्स C. टेलर कर रहे थे। इनके साथ 13 दीगर एहलकार भी मौजूद थे। मंसूबा बहुत सादा था। पहले मश्क के लिए बम गिराने थे, फिर एक मुकर्रर रास्ते पर परवाज़ करते हुए वापस उसी बेस पर आ जाना था। किसी को अंदाज़ा नहीं था कि यही मामूल का दिन तारीख़ के सबसे पुरअसरार फ़िज़ाई वाक़यात में तब्दील होने वाला है। दुनिया के पुरअसरार राज, हैरान कुन हक़ाइक़ और ऐसी कहानियाँ जो आपने पहले शायद कभी ना सुनी हों। आप देख रहे हैं मलिक अतीक अनफिल्टर्ड। 2:10 पर फ़्लाइट 19 ने परवाज़ भरी। पांचों तैयारे एक दूसरे के पीछे समंदर की तरफ बढ़ने लगे। शुरू के तकरीबन 1 घंटा तक सब कुछ मामूल के मुताबिक था। पायलट्स मुसलसल राब्ते में थे, तमाम आलात सही काम कर रहे थे और मश्क भी कामयाबी से मुकम्मल हो चुकी थी। अब सिर्फ वापस लौटना बाकी था। लेकिन तकरीबन 3:40 पर अचानक रेडियो पर एक घबराई हुई आवाज़ सुनाई दी। FT-28 टावर, हमें अपनी पोजीशन समझ नहीं आ रही, लगता है हम रास्ता भटक गए हैं। कंट्रोल टावर पहले तो हैरान हुआ क्योंकि ये रास्ता हर तरबियत याफ्ता पायलट को याद होता है। उन्होंने फ़ौरन जवाब दिया, अपना कंपास चेक करें, मगरिब की तरफ मुड़ जाएं, आप साहिल तक पहुंच जाएंगे। चंद लम्हों की खामोशी के बाद दोबारा आवाज़ आई, दोनों कंपास सही सिमत नहीं बता रहे, हमें नहीं मालूम मगरिब किस तरफ है, हर तरफ समंदर ही समंदर है। अब सूरत हाल मामूली नहीं रही थी। पांचों तैयारे आहिस्ता आहिस्ता अपनी असल पोजीशन से दूर होते जा रहे थे और हर गुजरते मिनट के साथ उनका ईंधन भी कम हो रहा था। कंट्रोल टावर मुसलसल फ़्लाइट 19 से राब्ता रखने की कोशिश कर रहा था, लेकिन हर गुजरते लम्हे के साथ सूरत हाल मज़ीद ख़राब होती जा रही थी। लेफ्टिनेंट चार्ल्स टेलर बार बार अपनी पोजीशन का अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहे थे, मगर समंदर के ऊपर उन्हें हर सिमत एक जैसी दिखाई दे रही थी। चंद लम्हों बाद रेडियो पर उनकी आवाज़ दोबारा सुनाई दी। इस बार उनके लहजे में पहले से कहीं ज़्यादा बेचैनी और खौफ था। हमें ज़मीन नज़र नहीं आ रही, यकीन नहीं है कि हम कहाँ हैं, ऐसा लगता है हम मुकम्मल तौर पर रास्ता भटक चुके हैं। कंट्रोल रूम ने फौरी तौर पर हिदायत दी कि तमाम तैयारे एक ही फॉर्मेशन में रहें और मगरिब के सिमत परवाज़ करें, लेकिन फ़्लाइट 19 के पायलट्स ख़ुद भी एक दूसरे से उलझने लगे थे। किसी का ख्याल था कि वो फ्लोरिडा के मशरिक़ में हैं, जबकि कुछ का मानना था वो पहले ही बहुत दूर निकल चुके हैं। इस दौरान मौसम भी आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होने लगा। समंदर की लहरें बुलंद हो रही थी, आसमान पर बादल छाने लगे और सूरज ग़ुरूब होने के करीब था। अंधेरा बढ़ने लगा था। पायलट्स की परेशानी बढ़ती जा रही थी। रेडियो पर एक और पैगाम रिकॉर्ड हुआ, अगर हम मगरिब की तरफ जा रहे हैं तो हमें ज़मीन नज़र आनी चाहिए, लेकिन हमें सिर्फ पानी दिखाई दे रहा है। अब सबसे बड़ा ख़तरा ईंधन था। हर तैयारे में महदूद फ्यूल मौजूद था और मुसलसल गलत सिमत में परवाज़ करने की वजह से वो तेज़ी से ख़त्म हो रहा था। कंट्रोल टावर के अफसरान हर मुमकिन कोशिश कर रहे थे कि किसी तरह फ़्लाइट 19 को वापस लाया जा सके, लेकिन रेडियो सिग्नल्स मुसलसल कमज़ोर होते जा रहे थे। आवाज़ कभी ख़त्म हो रही थी और कभी मुकम्मल गायब हो रही थी। शाम ढल चुकी थी, अंधेरा तकरीबन पूरे समंदर पर छा चुका था। इसी दौरान फ़्लाइट 19 से आखिरी बार टूटती हुई आवाज़ सुनाई दी, जब पहला तैयारा 10 गैलन फ्यूल पर आ जाए तो हम सब एक साथ समंदर में उतरने की कोशिश करेंगे। ये फ़्लाइट 19 का आखिरी मालूम पैगाम था। इसके बाद रेडियो मुकम्मल खामोश हो गया। पांचों तैयारे, उनमें सवार तमाम 14 अफराद और उनकी आखिरी मंजिल, सब कुछ एक राज बन गया। लेकिन असल हैरत अंगेज़ वाक़या अभी बाकी था, क्योंकि अमेरिकी बहरिया ने इनकी तलाश के लिए फ़ौरन एक बहुत बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया और इसी सर्च ऑपरेशन में एक और वाक़या पेश आया जिसने बरमूदा ट्रायंगल के राज को पूरी दुनिया में मशहूर कर दिया।
ریڈیو خاموش ہو چکا تھا۔ کنٹرول روم میں موجود ہر شخص جانتا تھا کہ وقت تیزی سے نکل رہا ہے۔ اگر فلائٹ 19 کے طیاروں کا ایندھن ختم ہو گیا تو انہیں بحر قانوس کے ٹھنڈے پانی میں ہنگامی لینڈنگ کرنا پڑے گی، جہاں زندہ بچنے کے امکانات بہت کم تھے۔ امریکی بحریہ نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن شروع کر دیا۔ مختلف بحری جہازوں اور طیاروں کو اس علاقے کی طرف روانہ کیا گیا جہاں آخری بار فلائٹ 19 کا سگنل ملا تھا۔ انہی میں ایک بڑا ریسکیو طیارہ بھی شامل تھا جس کا نام PMB میرینر تھا۔ اس طیارے میں 13 افراد سوار تھے اور اسے خاص طور پر سمندر میں لاپتہ ہونے والوں کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ PMB میرینر نے اڑان بھری اور برمودا ٹرائنگل کی طرف روانہ ہو گیا، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ پرواز کے کچھ ہی دیر بعد اس کا بھی کنٹرول روم سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ پہلے سب نے یہی سمجھا کہ شاید ریڈیو میں خرابی آ گئی، لیکن منٹ گھنٹوں میں بدل گئے۔ PMB میرینر کبھی واپس نہیں آیا۔ اب صورتحال پہلے سے کہیں زیادہ خوفناک ہو چکی تھی اور ایک ہی دن میں 5 جنگی طیارے اور انہیں ڈھونڈنے والا ایک ریسکیو طیارہ بھی لاپتہ ہو چکا تھا۔ امریکی بحریہ نے اگلے کئی دنوں تک بڑے پیمانے پر تلاش جاری رکھی۔ سینکڑوں جہاز اور درجنوں طیارے ہزاروں مربع کلومیٹر سمندر میں تلاش کرتے رہے۔ سمندر کی سطح کو بار بار کھنگالا گیا، فضائی نگرانی کی گئی، لیکن نہ فلائٹ 19 کا اور نہ PMB میرینر کا کوئی یقینی ملبہ ملا۔ اسی دوران ایک بحری جہاز کے عملے نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے اسی شام آسمان پر ایک زوردار دھماکہ دیکھا تھا۔ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ شاید PMB میرینر فضا میں ہی پھٹ گیا ہوگا، کیونکہ اس ماڈل کے طیارے میں ایندھن کے بخارات کی وجہ سے دھماکے کا خطرہ پہلے بھی رپورٹ ہو چکا تھا۔ لیکن فلائٹ 19 کا سوال ابھی بھی اپنی جگہ موجود تھا۔ اگر وہ سمندر میں گرے تھے تو ان کا کوئی واضح نشان کیوں نہیں ملا؟ آخر وہ کس سمت چلے گئے؟ یہی وہ لمحہ تھا جب اس واقعے نے ایک عام فضائی حادثے سے بڑھ کر ایک عالمی راز کی شکل اختیار کر لی۔ اخبارات نے اسے نمایاں انداز میں شائع کیا، مصنفین نے کتابیں لکھیں اور آہستہ آہستہ ایک نام پوری دنیا میں گونجنے لگا: برمودا ٹرائنگل۔ لوگوں کے ذہن میں ایک ہی سوال تھا، کیا یہ صرف ایک حادثہ تھا یا واقعی سمندر میں کوئی ایسا راز چھپا ہے جسے آج تک کوئی سمجھ نہیں سکا؟ فلائٹ 19 کی گمشدگی کے بعد دنیا بھر کے اخبارات نے اس واقعے کو نمایاں طور پر شائع کیا۔ وقت گزرتا گیا، لیکن جب نہ طیاروں کا کوئی یقینی سراغ ملا اور نہ عملے کے افراد کا، تو اس واقعے نے لوگوں کے ذہنوں میں بے شمار سوالات پیدا کر دیے۔ 1964 میں ایک امریکی مصنف وینسنٹ گیڈس نے پہلی بار برمودا ٹرائنگل کی اصطلاح استعمال کی۔ اس کے بعد یہ پوری دنیا میں مشہور ہو گیا۔ جلد ہی کتابیں لکھی گئیں، TV پروگرام بنے اور اس سمندر کے گرد نئی نئی کہانیاں گردش کرنے لگی۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ اس علاقے میں ایک عجیب و غریب مقناطیسی میدان موجود ہے جو جہازوں اور طیاروں کے آلات کو متاثر کر دیتا ہے۔ بعض کا خیال تھا سمندر کی گہرائی میں ایک ایسی پراسرار طاقت چھپی ہوئی ہے جو یہاں سے گزرنے والی ہر چیز کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے۔ پھر کچھ لوگوں نے اس راز کو گمشدہ شہر اٹلانٹس سے جوڑنا شروع کر دیا۔ ان کے مطابق ہزاروں سال پہلے سمندر میں ڈوب جانے والی اس تہذیب کی کوئی طاقت آج بھی اس علاقے میں موجود ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس سے بھی حیران کن نظریات سامنے آنے لگے۔ کسی نے کہا کہ یہاں وقت کا دروازہ کھلتا ہے، جہاں داخل ہونے والی چیز کسی اور زمانے میں پہنچ جاتی ہے۔ کچھ لوگوں نے دعویٰ کیا عجیب روشنیاں دیکھی گئیں، جبکہ بعض نے اسے خلائی مخلوق سے بھی جوڑ دیا۔ اگرچہ فلائٹ 19 اس علاقے کا سب سے مشہور واقعہ بن گیا، لیکن یہ واحد واقعہ نہیں تھا۔ اس کے بعد بھی کئی بحری جہاز اور طیارے برمودا ٹرائنگل سے منسلک کہانیوں کا حصہ بنتے رہے اور ہر نئے واقعے نے اس راز کو مزید گہرا کر دیا۔ آج تقریباً 80 سال بعد فلائٹ 19 کا نام دنیا کے مشہور ترین فضائی رازوں میں لیا جاتا ہے۔ 5 طیارے، 14 افراد، ایک ریسکیو طیارہ، 13 مزید اہلکار اور ایک ایسا واقعہ جس نے پوری دنیا کو حیرت میں ڈال دیا۔ شاید کچھ راز ایسے ہوتے ہیں جن کے جواب وقت بھی اپنے ساتھ لے جاتا ہے۔ فلائٹ 19 بھی انہی میں ایک راز ہے۔ آپ کے خیال میں فلائٹ 19 کے ساتھ آخر کیا ہوا تھا؟ کیا یہ صرف ایک حادثہ تھا یا اس کے پیچھے واقعی کوئی ایسا راز چھپا ہے جو آج بھی انسان کی سمجھ سے باہر ہے؟ اپنی رائے کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو ایسی پراسرار اور دلچسپ کہانیاں پسند ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ اگلی ویڈیو میں ہم ایک اور ایسے راز سے پردہ اٹھائیں گے جس نے دنیا کو برسوں سے حیران کر رکھا ہے۔